उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। ताहू के शहर स्केचर में वाक़ एक छोटी सी इमारत के कमरे में शागिल कुर्सी पर बैठा हुआ था। इसके सामने मेज़ पर एक खुसूसी ट्रांसमीटर रखा हुआ था। इसका ख़ास ग्रुप स्केचर रेलवे स्टेशन को घेरे हुए था और शहर में भी वो इस मकामी आदमी राथन को तलाश कर रहे थे, जो आगाम तंजीम का आदमी था और जिसने इमरान और इसके साथियों को स्केचर रेलवे स्टेशन ले जाकर तोरा पहाड़ी तक पहुंचाना था। ग्रुप का चीफ नारायण बरमाश के सरहदी रेलवे स्टेशन पोक पर मौजूद था, ताकि वहां से इमरान और उसके साथियों की रवानगी के बारे में यहाँ शागिल को इत्तला दे सके। शागिल को यहाँ आए हुए दूसरा रोज़ था, लेकिन अभी तक नारायण की तरफ से कोई इत्तला ना आई थी, जिसकी वजह से शागिल बेहद बेचैन हो रहा था। लेकिन मसला ये था कि ट्रांसमीटर यकतरफा था। इसने ऐसा नारायण के कहने पर ही किया था, ताकि कर्नल मोहन या मादाम रेखा का कोई आदमी इनके दरमियान होने वाली ट्रांसमीटर पर गुफ्तगू कैच ना कर सके, क्योंकि यकतरफा ट्रांसमीटर की कॉल कैच ना हो सकती थी। इस खुसूसी यकतरफा ट्रांसमीटर से शागिल सिर्फ कॉल रिसीव कर सकता था, वो खुद नारायण को कॉल ना कर सकता था। यही वजह थी कि 2 रोज से इसका नारायण से कोई राब्ता ना हो सका था। नारायण का असिस्टेंट नॉर्थ स्केचर में ग्रुप इंचार्ज था। वो रोज़ाना पोक से आने वाली गाड़ी के मुसाफिरों को चेक करता था, लेकिन उसकी तरफ से भी अभी तक कोई मुस्बत रिपोर्ट शागिल को ना मिल रही थी। और जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा था, शागिल की बेचैनी बढ़ती चली जा रही थी। आज भी पोक से आने वाली गाड़ी को नाथ ने चेक किया था, लेकिन आज भी उसकी रिपोर्ट यही थी कि इस गाड़ी से ऐसा कोई ग्रुप या फर्द स्केचर रेलवे स्टेशन पर नहीं उतरा जिस पर इमरान और उसके साथियों का शुबा हो। उसके साथ साथ पूरे स्केचर शहर में बावजूद कोशिश के वो आगाम के उस आदमी को तलाश ना कर सके थे जिसका कोड नाम रॉथन था और जिसने स्केचर रेलवे स्टेशन पर इमरान और उसके साथियों को रिसीव करना था। जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा था, शागिल को बस यही फिक्र खाई जा रही थी कि कहीं इमरान और उसके साथी अपने मिशन पर ना पहुंच जाएं और उनको खबर ही ना हो। इसके साथ साथ इसे ब्लैक फोर्स और मादाम रेखा की तरफ से भी खदशा मौजूद था। गो इसने पहले से ही दोनों ग्रुपों के अहम अफराद को खरीद रखा था ताकि इनकी कारकर्दगी की बर वक्त इत्तला मिलती रहे, लेकिन अभी तक उनकी तरफ से भी कोई इत्तला ना मिल सकी थी। अभी वो बैठा ये सब सोच ही रहा था कि ट्रांसमीटर के साथ मौजूद फोन की घंटी बज उठी। घंटी की आवाज़ सुनकर वो बेख्तियार चौंक पड़ा। इसने जल्दी से हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। यस, शागिल बोल रहा हूँ, शागिल ने बेचैन से लहजे में कहा। गुप्ता बोल रहा हूँ बॉस, हेडक्वार्टर से। दूसरी तरफ से हेडक्वार्टर के इंचार्ज गुप्ता की आवाज़ सुनाई दी। क्या बात है, क्यों कॉल की है? शागिल ने तेज़ लहजे में कहा। बॉस, हमें 2 इतलात इकट्ठी मौसूल हुई हैं। इनमें से एक पावर एजेंसी से मॉर्टन ने भेजी है। उसके मुताबिक मादाम रेखा को उसके ख़ास आदमी दिलीप ने इत्तला दी है कि इमरान और उसके साथी बरमाश के सरहदी शहर पोक से स्केचर जाएंगे। चुनाचे मादाम रेखा ने इस दिलीप की मदद से यह प्लानिंग की है कि इमरान और उसके साथी इस गाड़ी के जिस डब्बे में सवार होंगे, वो इस डब्बे को पहाड़ी इलाके से पोक स्टेशन और इसके बाद आने वाले स्टेशन रामली के दरमियान मिसाइल से उड़ा दिया जाएगा। दिलीप पोक स्टेशन पर रहेगा और वो इमरान और उसके साथियों के बारे में मादाम रेखा को इत्तला देगा। दूसरी तरफ से गुप्ता ने कहा तो शागिल के चेहरे पर शदीद परेशानी के तासुरात उभर आए। उन्हें कैसे मालूम हो गया कि इमरान और उसके साथियों ने यह प्रोग्राम बनाया हुआ है? शागिल ने तेज़ लहजे में कहा। दिलीप ने ही किसी ज़रिए से ये इत्तला बरमाश से हासिल की है। दूसरी तरफ से जवाब दिया गया। हाँ, और दूसरी इत्तला? शागिल ने होंठ चबाते हुए कहा। दूसरी इत्तला ब्लैक फोर्स से हमारे आदमी महागर ने दी है। इसके मुताबिक ब्लैक फोर्स ने फौज की मदद से इमरान और उसके साथियों का गाड़ी रोककर मेकअप चेक करना है और फिर इन्हें वहीं गोली मार देनी है। गुप्ता ने जवाब दिया। क्या मतलब? क्या इस अहमक इमरान ने अपने प्रोग्राम का बाकायदा अखबार में इश्तिहार दिया है कि सबको इस प्रोग्राम का इल्म हो गया है? क्या वो वाकई अहमक है? शागिल ने चीखते हुए कहा। जनाब, मैं क्या कह सकता हूँ। बहरहाल महागर को इस प्रोग्राम का इल्म है और उसने ब्लैक फोर्स के कर्नल मोहन और कैप्टन मोनिका से इस पर बातचीत की है और उनका ये प्लान है कि जैसे ही गाड़ी पोक रेलवे स्टेशन से आगे बढ़कर काफरिस्तानी इलाके में दाखिल हो, फौज बहुत से मेकअप वाशर लेकर गाड़ी रुकवाए और गाड़ी में मौजूद तमाम अफराद का मेकअप चेक किया जाए। गुप्ता ने तफसील बताते हुए कहा। वेरी बैड न्यूज़, फिर तो हम पीछे रह गए। ठीक है, मैं करता हूँ इसका बंदोबस्त, शागिल ने कहा और इसने रिसीवर क्रेडल पर पटक दिया। फिर वो कुर्सी से उठकर अकबी कमरे की तरफ बढ़ गया ताकि वहां से दूसरा ट्रांसमीटर लेकर नारायण को कॉल करे, लेकिन इसने अभी 2 कदम ही उठाए होंगे कि मेज़ पर मौजूद ट्रांसमीटर से अचानक तेज सीटी की आवाज़ सुनाई दी। तो वो तेज़ी से मुड़ा और उसने झपट कर ट्रांसमीटर उठाया और उसका बटन ऑन कर दिया, क्योंकि जाहिर है ये कॉल नारायण की तरफ से ही हो सकती है। हेलो, नारायण कॉलिंग, ओवर।
बटन ऑन होते ही नारायण की तेज आवाज सुनाई दी। कहाँ मर गए थे तुम? अब तक तुमने कोई रिपोर्ट नहीं दी और यहाँ सब कुछ हमारे खिलाफ हो रहा है। ओवर। शागिल ने हलक के बल चीखते हुए कहा। मैं समझा नहीं जनाब, क्या हमारे खिलाफ हो चुका है? ओवर। नारायण की हैरत भरी आवाज सुनाई दी। इमरान के इस प्रोग्राम का इल्म ब्लैक फोर्स और इस रेखा को भी हो चुका है और उन्होंने हमसे पहले ही इमरान और उसके साथियों को मार देने का प्रोग्राम बना लिया है। वो इन्हें स्केचर पहुंचते ही पहले मार गिराएंगे और हम यहाँ अहमकों की तरह बैठे हुए उनकी कामयाबी की रिपोर्टें सुनते रह जाएंगे। ओवर। शागिल इसी तरह तेज तेज लहजे में बोला। जो इत्तला अब मैं आपको दे रहा हूँ इसके मुताबिक वो दोनों ही नाकाम रहेंगे। ओवर। नारायण ने जवाब दिया तो शागिल बेख्तियार चौंक पड़ा। क्या मतलब? क्यों नाकाम रहेंगे? कैसे? तफसील बताओ जल्दी, फौरी तौर पे। ओवर। शागिल ने इंतहाई बेचैन लहजे में कहा। बॉस, इमरान और उसके साथी बरमाश पहुंचकर एक होटल में रहे हैं। मैंने पहले ही बरमाश के तमाम बड़े होटलों में ऐसे लोगों को हायर कर लिया था कि अगर इमरान और उसके साथी किसी होटल में ठहरें तो मुझे बर वक्त इत्तला दे सकें। मैंने प्लान बनाया था कि मैं बरमाश से ही इनकी निगरानी करते करते पोक पहुंचूंगा ताकि किसी किस्म का कोई शुबा बाकी ना रहे। चुनाचे मेरे आदमी ने एक होटल में इन्हें तलाश कर लिया। वो वहाँ वेटर है। जब वो उनके कमरे के करीब गया तो उनके दरवाजे के बाहर से ही अंदर पाकिस्तानी जुबान में बातें की आवाज़ सुनाई दी और उसने नाम इमरान भी सुन लिया। 2 औरतों और 5 मर्दों पर एक मुश्तमिल ग्रुप है। उन्होंने होटल में अपने आप को बरमाश के ही एक दूसरे शहर का रहने वाला जाहिर किया है। वो सब बरमाशी बेकअप में हैं। चुनाचे मैंने इनकी निगरानी शुरू कर दी थी और इस कमरे से मुल्हिका कमरा हासिल करके वहाँ इंतहाई ताकतवर डेक्टाफोन लगा दिया था। इससे ये बात जाहिर हो गई है कि ये ग्रुप इमरान और इसके साथियों का ही है। उन्होंने पहले इंतहाई पेचीदा प्लान बनाया हुआ है ताकि वो यहाँ किसी मुकामी तंजीम की मदद से रेलवे पुलिस के रूप में इस गाड़ी के साथ जाएंगे और पोक से सवार होने की बजाय इससे आगे काफिरिस्तानी इलाके में बने हुए पुलिस ऑफिस से गाड़ी में सवार होंगे। दोनों औरतों को वो गार्ड रूम में छुपा देंगे और गार्ड भी उन्हीं का आदमी होगा। लेकिन फिर वो अचानक उन्हें ट्रांसमीटर कॉल आई। पाकेशिया सीक्रेट सर्विस का चीफ कॉल कर रहा था। इस कॉल ने तमाम सूरत हाल ही तब्दील कर दी। इस कॉल को मैंने टेप कर लिया था। मैं वो टेप आपको सुनाता हूँ। ओवर। नारायण ने तफसील से बात करते हुए कहा तो शागिल होंठ भींच कर रह गया। वैसे जो प्लान इमरान ने बनाया था वो वाकई ऐसा था कि ना सिर्फ वो खुद बल्कि ब्लैक फोर्स और पावर एजेंसी भी मुंह देखती रह जाती। जाहिर है ना वो पोक से गाड़ी में सवार होते और ना ही किसी को मालूम हो सकता था। फिर जाहिर है किसी के जहन में भी ये बात नहीं आ सकती थी कि ये लोग रेलवे पुलिस के रूप में गाड़ी में सवार होंगे। हेलो। ओवर। एक भारी, सर्द और बावकार आवाज़ ट्रांसमीटर से सुनाई दी और शागिल चौंक पड़ा। इमरान बोल रहा हूँ जनाब। ओवर। इमरान की मुअद्दबाना आवाज़ सुनाई दी और फिर उनके दरमियान में बातचीत शुरू हो गई। जैसे जैसे बात आगे बढ़ती जा रही थी शागिल का चेहरा हैरत से बिगड़ता जा रहा था। आपने टेप सुन ली बॉस? ओवर। नारायण की आवाज़ सुनाई दी और शागिल बेख्तियार उछल पड़ा। ओ, ये कैसे मुमकिन है? ये ज़रूर कोई डॉज है। ये इमरान बेहद शातिर आदमी है। इसने ज़रूर तुम्हारी निगरानी को चेक कर लिया होगा। इसने तुम्हें डॉज देने के लिए कॉल कराई है। ओवर। शागिल ने हलक के बल चीखते हुए कहा। अगर ऐसी बात होती जनाब तो ये लोग फौरी तौर पर चार्टर्ड तैयारे के जरिए भाटान ना रवाना हो जाते। ओवर। नारायण ने जवाब दिया। क्या क्या कह रहे हो? भाटान चले गए हैं? ओवर। शागिल ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। यस सर, अभी थोड़ी देर पहले ये लोग चार्टर्ड तैयारे के जरिए भाटान रवाना हो गए हैं। ओवर। नारायण ने जवाब दिया। ओ, फिर तुमने उन्हें रोका क्यों नहीं अहमक आदमी? जब तुम्हें ये यकीन हो गया था कि ये इमरान और उसके साथी हैं तो तुम पूरे होटल को ही मिसाइलों से उड़ा देते या इस जहाज को। ओवर। शागिल ने इंतहाई गुस्सीले लहजे में कहा। सर, बरमाश में ऐसा करना मुमकिन नहीं है। यहाँ के कवानीन इन मामलात में बेहद सख्त हैं और यहाँ की पुलिस ऐसे मामलात में मुजरमों पर मुकदमा चलाने की तकलीफ ही नहीं करती बल्कि देखते ही गोली मार देती है। ओवर। नारायण ने जवाब दिया। ठीक है, लेकिन अब भाटान से वो लोग कहाँ गए होंगे? ओवर। शागिल ने इस बार कदरे नरम लहजे में कहा। जाहिर है जनाब, वो भाटान से ताहू के इलाके में दाखिल होंगे और बॉन छावनी के अंदर मौजूद इस लेबॉर्ट्री तक पहुंचने की कोशिश करेंगे। ओवर। नारायण ने कहा। ओके, अब मुझे सदर साहब से बात करनी पड़ेगी। इसके बाद ही कुछ ऐसा हो सकता है। तुम ऐसा करो कि फ़ौरन वापस हेडक्वार्टर पहुंच जाओ। मैं भी तुम्हारे ग्रुप को वापसी का हुक्म देकर वहां पहुंच रहा हूं। फिर वहां नए सिरे से कोई प्लान बना लेंगे। ओवर एंड ऑल। शागिल ने कहा और ट्रांसमीटर ऑफ करके उसने एक तरफ रख दिया और फ़ोन का रिसीवर उठाकर उसने नंबर डायल करने शुरू कर दिए।
वो अब नाथ को फ़ोन करके उनके वापसी का हुक्म देना चाहता था। दूर दूर तक फैले हुए वीरान पहाड़ी इलाके के अंदर एक छोटी सी फौजी छावनी के कमांडर ऑफिस में कर्नल मोहिन और कैप्टन मोनिका दोनों मौजूद थे। जनाब, आपकी प्लानिंग मेरी समझ में तो नहीं आई। गाड़ी में हज़ारों अफराद सवार होंगे, हम किस तरह एक एक आदमी का मेकअप चेक करेंगे? इस काम में तो कई रोज़ लग जाएंगे। फिर इस गाड़ी में गैर मुल्की सयाह भी होंगे और दूसरे लोग भी। इन सब ने तो हमारा नाथका बंद कर देना है। माफ़ कीजिए, ये काबिल अमल प्लानिंग नहीं है। कमांडर कर्नल परमान ने होंठ चबाते हुए सामने बैठे हुए कर्नल मोहिन और कैप्टन मोनिका से मुखातिब होकर कहा, इसके सिवा हमारे पास कोई चारा भी नहीं है कर्नल परमान। हमें भी मालूम है ये काम इंतहाई दुश्वार है और इसमें काफ़ी वक्त भी लग जाएगा, लेकिन जिन लोगों को हमने चेक करना है वो इंतहा दर्जे के शातिर लोग हैं। वो रास्ते में भी मेकअप तब्दील कर सकते हैं। कैप्टन मोनिका ने जवाब दिया, मुझ पर जनाब आपके हुक्म की तामील फ़र्ज़ है, लेकिन मैं तो आपसे गुजारिश कर रहा हूँ कि अगर इसकी बजाय कोई और काबिल अमल प्लानिंग बन सकती है तो वो बेहतर है। कर्नल परमान ने जवाब दिया, आप बताएं, आपके जहन में इन हालात में इन लोगों को पकड़ने की क्या तजवीज़ आती है? इस बार कर्नल मोहिन ने कहा, मुझे तो इस मामले का पस मंज़र का ही इल्म नहीं है जनाब, इसलिए मैं क्या तजवीज़ पेश कर सकता हूँ। वैसे जो आपने बताया है इस लिहाज से तो इन लोगों के खिलाफ बरमाश में खुफिया ऑपरेशन किया जा सकता है। कमांडर ने कहा, नहीं, वहाँ ऑपरेशन का हमें कोई फ़ायदा नहीं होगा, बल्कि काफरिस्तान और बरमाश के ताल्लुकात ख़राब हो जाएंगे। कैप्टन मोनिका ने मुंह बनाते हुए कहा, और इससे पहले कि इनके दरमियान मज़ीद कोई बातचीत होती, अचानक दफ्तर का दरवाज़ा खोला और एक फ़ौजी ने अंदर आकर सल्यूट मारा। यस, कमांडर ने इसकी तरफ देखते हुए कहा, जनाब दारुल हुकूमत से कर्नल मोहन साहब के लिए फ़ोन कॉल है। फ़ौजी ने कहा, मेरी फ़ोन कॉल? कर्नल मोहन ने चौंक कर कहा, यस सर। फ़ौजी ने कहा, फ़ोन पीस यहीं ले आओ। कमांडर ने कहा, नहीं, हम अलहदा जगह पर सुन लेंगे। कैप्टन मोनिका ने उठते ही कहा और कर्नल मोहिन भी उठा और दोनों तेज़ी से बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गए। जो फ़ौजी इत्तला लेकर आया था वो आगे आगे चल पड़ा। थोड़ी देर बाद वो एक कमरे में पहुंचे जहां फ़ोन मौजूद था, जिसका रिसीवर अलहदा रखा हुआ था। ठीक है, तुम जाओ, मोनिका ने कहा और वो फ़ौजी सलाम करके वापस चला गया। किसका फ़ोन हो सकता है? कर्नल मोहन ने रिसीवर की तरफ हाथ बढ़ाते हुए कहा। ठहरो, मैं सुनती हूँ, मोनिका ने कहा और हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। कर्नल मोहन ने अपना हाथ पीछे कर लिया। यस, मोनिका बोल रही हूँ, मोनिका ने तहमकाना लहजे में कहा। मादाम, मैं हेडक्वार्टर से प्रताप बोल रहा हूँ। एक अहम इत्तला देनी थी, इसलिए मुझे मजबूरन फ़ौजी छावनी कॉल करनी पड़ी। दूसरी तरफ से ब्लैक फोर्स के हेडक्वार्टर इंचार्ज प्रताप की आवाज़ थी। क्या इत्तला है? मोनिका ने होंठ चबाते हुए पूछा। मादाम, सदर साहब के भतीजे और उनके मिलिट्री सेक्रेटरी कर्नल राय शर्मा को चीफ क्लब के एक अलहदा हिस्से में गोली मारकर हलाक कर दिया गया है। सदर साहब ने कत्ल की इंक्वायरी मिलिट्री इंटेलिजेंस से कराई है और मिलिट्री इंटेलिजेंस में हमारे एक आदमी ने इत्तला दी है कि इस इमारत के नीचे तय खाने में वहाँ होने वाली हर बातचीत को टेप करने के लिए खुफिया तौर पर ऑटोमेटिक इंतजामात थे। वहाँ से मिलिट्री इंटेलिजेंस को जो टेप मिली है उससे मालूम हुआ है कि कर्नल राय शर्मा को बाकायदा बेहोश किया गया है, फिर कुर्सी पर बांध के पूछगछ की गई है। इस पूछगछ के दौरान कर्नल राय शर्मा ने बताया है कि डॉक्टर वर्मा मसनूई जल्जला पैदा करने वाले हथियार पर रिसर्च तोरा की लेबॉर्ट्री में नहीं कर रहे, बल्कि सदर साहब और प्राइम मिनिस्टर ने इसे मशीनरी समेत ताहू के शुमाल मशरकी इलाके में बोन छावनी के दरमियान वाक़े एक पहाड़ी बोन के नीचे बनी हुई खुफिया लेबॉर्ट्री में शिफ्ट कर दिया था और इसको राज रखा था ताकि पाकेशिया सीक्रेट सर्विसेज वालों को इल्म ना हो सके और वो तोरा लेबॉर्ट्री के खिलाफ ही काम करते रहें। मेरी टीम ने इस इंतहाई खुफिया टेप की एक कॉपी भारी कीमत देकर हासिल कर ली है। अगर आप कहें तो मैं आपको ये टेप फ़ोन पर सुनवा दूं। प्रताप ने कहा। सुनवाओ, मोनिका ने हैरत भरे लहजे में कहा। तो तुम्हें इस टॉप सीक्रेट का इल्म है? नहीं, ये तो मुमकिन ही नहीं है, सिर्फ सदर और वज़ीर आज़म को ही इसका इल्म है। एक हैरत भरी आवाज़ सुनाई दी और ये आवाज़ सुनते ही मोनिका पहचान गई कि ये सदर के मिलिट्री सेक्रेटरी कर्नल राय शर्मा ही की आवाज़ है। तुम सिर्फ मिलिट्री सेक्रेटरी हो कर्नल राय शर्मा, तुम्हें फील्ड का तजर्बा नहीं है। ये मशीनरी फ़ौज के खुसूसी हेलीकॉप्टर्स के ज़रिए मुंतकिल की गई है और गो इन हेलीकॉप्टरों के पायलट्स को स्क्रीन से हटा दिया गया है, लेकिन इस शोबे वालों को तो बहरहाल इल्म है। एक और आवाज़ ने हंसते हुए लहजे में कहा, तुम्हारा इस शोबे से क्या ताल्लुक? तुम तो कह रहे थे कि तुम्हारा ताल्लुक सीक्रेट सर्विसेज से है। कर्नल राय शर्मा ने कहा, हमारा ताल्लुक हर उस शोबे से है जिससे सदर का ताल्लुक है। वही पहले वाली आवाज़ सुनाई दी और फिर दोनों के दरमियान बातचीत होती रही और मोनिका का चेहरा साथ साथ रंग बदलता रहा। आपने टेप सुन ली मादाम? प्रताप की आवाज़ सुनाई दी। हाँ, तुमने वाकई इंतहाई अहम मालूमात हासिल की हैं।
इस तरह तो सारा सेटअप ही तब्दील हो गया है। लेकिन ये लोग जिन्होंने कर्नल राय शर्मा को हलाक किया है, इनका कुछ पता चला? मोनिका ने कहा, नहीं मादाम, वैसे मिलिट्री इंटेलिजेंस इस सिलसिले में काम कर रही है। प्रताप ने जवाब दिया, ठीक है, हम वापस आ रहे हैं, फिर मजीद बात होगी, मोनिका ने कहा और रिसीवर करैडल पर पटक दिया। क्या हुआ, कर्नल राय शर्मा हलाक हो गया? कर्नल मोहन ने हैरत भरे लहजे में कहा। चूंकि फ़ोन में मौजूद लाउडर को ऑन ना किया जा सका था, इसलिए कर्नल मोहन वही बात सुन सकता था जो कैप्टन मोनिका ने की थी। हाँ, और इसके साथ एक अहम इत्तला भी है। इस बार सदर और प्राइम मिनिस्टर दोनों ने हमें अंधेरे में रखा है, मोनिका ने कहा तो कर्नल मोहन चौंक पड़ा। इसके चेहरे पर इंतहाई हैरत के तासुरात उभर आए थे। क्या मतलब, क्या कहना चाहती हो तुम? कर्नल मोहन ने हैरत भरे लहजे में कहा तो मोनिका ने वो सारी गुफ्तगू दोहराई जो कर्नल राय शर्मा और उन अफराद के दरमियान हुई थी। ओह, तो ये बात है। इस बार तो वाकई सदर साहब और प्राइम मिनिस्टर साहब दोनों ने हैरत अंगेज काम किया है, किसी को हवा भी नहीं लगने दी। कर्नल मोहन ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा, मुझे यकीन है कि ये दोनों अफराद पाक एशिया सीक्रेट सर्विस से मुतल्लिक होंगे। ये इत्तला लामहला पाक एशिया सीक्रेट सर्विस तक पहुंच गई होगी, मोनिका ने कहा। इस महागर से बात करनी चाहिए, तभी सही तौर पर मालूम हो सकेगा। ऐसा ना हो कि हम इत्तला सुनकर वापस चले जाएं और दूसरी एजेंसियां इमरान और उसके साथियों का खात्मा कर दें, क्योंकि ये तो तुम्हारा अंदाज़ा है और ये अंदाज़ा गलत भी हो सकता है। कर्नल मोहन ने कहा, तो फिर स्पेशल ट्रांसमीटर निकालो, मैं महागर से बात करती हूँ, मोनिका ने कहा तो कर्नल मोहन ने कोट की अंदरूनी जेब से एक छोटा सा सिगरेट केस जितना इंतहाई जदीद ट्रांसमीटर निकालकर मोनिका की तरफ बढ़ा दिया। मोनिका ने इस पर महागर की मखसूस फ्रीक्वेंसी एडजस्ट की और फिर इसे ऑन कर दिया। हेलो हेलो, मोनिका कॉलिंग, ओवर। ट्रांसमीटर ऑन करके इसने बार बार कॉल देनी शुरू कर दी। यस, महागर अटेंडिंग यू मादाम, ओवर। थोड़ी देर बाद महागर की आवाज़ सुनाई दी। तुम कहाँ मौजूद हो और क्या कर रहे हो, ओवर। मोनिका ने गुस्से से चीखते हुए कहा, मादाम, मैं आपको कॉल करने ही वाला था कि आपकी कॉल आ गई। अभी अभी मुझे इत्तला मिली है कि इमरान और उसके साथी बरमाज से एक चार्टर्ड तैयारे के जरिए भाटान चले गए हैं, ओवर। दूसरी तरफ से महागर ने कहा तो मोनिका और कर्नल मोहन दोनों ही चौंक पड़े। क्यों, ओवर। मोनिका ने कहा, काफरिस्तान सीक्रेट सर्विसेज के आदमी नारायण ने यहाँ के एक होटल में उन्हें ट्रेस कर लिया था। ये काम वहाँ के एक वेटर ने किया था। मैं भी उनकी तलाश में था और फिर इत्तेफाक से मेरा टकराव इस वेटर से हो गया। उसने मुझे ये सारी बात बताई है। उसके मुताबिक नारायण ने वहाँ एक कमरा लेकर इसमें ट्रांसमीटर कॉल कैच करने वाले आलात नस्ब किए हैं। फिर इमरान और उसके साथियों को पाक एशिया से एक ट्रांसमीटर कॉल मौसूल हुई है जो इनके चीफ की थी, और चीफ ने इन्हें बताया कि असल मिशन ताहू के शुमाल मशरकी इलाके में बोन छावनी के अंदर बोन पहाड़ी में वाक़ खुफिया लेबॉर्ट्री में मुकम्मल हो रहा है, और सदर साहब और प्राइम मिनिस्टर साहब ने यह प्लान सबसे खुफिया रखा है। और फिर इस वेटर ने बताया कि ये लोग, जिनकी तादाद 7 थी, 2 औरतें और 5 मर्द, अचानक होटल छोड़कर चार्टर तैयारे से भाटान रवाना हो गए, ओवर। महागर ने कहा, ठीक है, मुझे भी अभी अभी यही इत्तला मिली थी, इसलिए मैंने तुम्हें कॉल की थी। अब हमारी सारी प्लानिंग तो फजूल हो गई है। तुम फौरन वापस हेडक्वार्टर पहुंच जाओ, वहां हम नया प्लान बनाएंगे, ओवर एंड ऑल, मोनिका ने कहा और ट्रांसमीटर ऑफ कर दिया। इसका मतलब है कि तुम्हारा अंदाज़ा दुरुस्त है। कर्नल राय शर्मा को हलाक करने वालों का ताल्लुक वाकई पाक एशिया सीक्रेट सर्विसेज से था। कर्नल मोहन ने होंठ चबाते हुए कहा, हाँ आओ, अब हमें फ़ौरन वापस जाना होगा ताकि प्राइम मिनिस्टर साहब से इस बारे में एक बात करके नई प्लानिंग की जाए, मोनिका ने कहा, और कर्नल मोहन ने इस बात में सर हिला दिया। मेज़ पर रखे हुए इंटरकॉम की घंटी बजते ही काफरिस्तान के सदर ने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। यस, सदर ने बावकार लहजे में कहा, प्राइम मिनिस्टर साहब आपसे फौरी तौर पर मुलाकात करना चाहते हैं सर। दूसरी तरफ से उनके पीए की मुअद्दबाना आवाज़ सुनाई दी। कहाँ है वो, सदर ने चौंक कर पूछा। प्राइम मिनिस्टर हाउस से उनका फ़ोन आया है जनाब, दूसरी तरफ से जवाब दिया गया। ओके, उन्हें फ़ौरन यहाँ आने का कहो, सदर ने कहा, और रिसीवर रखकर उन्होंने एक तवील सांस लिया। उनके चेहरे पर शदीद उलझन के तासुरात नुमायां थे। थोड़ी देर बाद दरवाज़ा खुला और एक बावर्दी आदमी अंदर दाखिल हुआ। जनाब, प्राइम मिनिस्टर साहब स्पेशल रूम में पहुंच चुके हैं सर, आने वाले ने कहा तो सदर ममलिकत सर उलाते हुए उठे और फिर कमरे के अकबी दीवार के कोने में बने हुए दरवाजे की तरफ बढ़ गए। दरवाजे की दूसरी तरफ एक बंद राहदारी थी। राहदारी के इख्तिताम पर एक दरवाज़ा था। सदर ने इस दरवाजे को खोला और दूसरी तरफ चले गए। ये एक साउंड प्रूफ मखसूस कमरा था। कमरे में प्राइम मिनिस्टर साहब मौजूद थे, जो सदर को अंदर आते देखकर उठ खड़े हुए। तशरीफ़ रखिए, सदर ने कहा और सामने वाले सोफे पर खुद बैठ गए।
پرائم منسٹر صاحب بھی واپس صوفے پر بیٹھ گئے۔ سر، جو پلان ہم نے ڈاکٹر ورما کے سلسلے میں بنایا تھا وہ اوپن ہو گیا ہے، پرائم منسٹر نے بات کا آغاز کرتے ہوئے کہا۔ کس طرح؟ صدر نے اسپاٹ لہجے میں کہا۔ کرنل رائے شرما کو ہلاک کرنے والے افراد کا تعلق پاک ایشیا سیکرٹ سروسز سے تھا۔ انہوں نے یہ رپورٹ پاک ایشیا سیکرٹ سروسز کے چیف تک پہنچا دی۔ اس وقت عمران اور اس کے ساتھی برماش کے ایک ہوٹل میں موجود تھے۔ ہماری تینوں ایجنسیوں نے اپنے اپنے طور پر نہ صرف انہیں ٹریس کر لیا تھا بلکہ ان کے خاتمے کا اپنے طور پر پلان بھی بنا لیا تھا کہ اچانک پاک ایشیا سیکرٹ سروسز کے چیف نے ٹرانسمیٹر کال پر انہیں اصل ٹارگٹ کے بارے میں بتا دیا اور وہ لوگ برماش سے ہی چارٹرڈ طیارے کے ذریعے بھاٹان چلے گئے اور اب وہ لامحالہ بھاٹان سے بون پہنچیں گے، جبکہ ہماری ایجنسیوں کو بھی اس کا علم ہو گیا ہے۔ ان سب نے اپنے اپنے طور پر مجھے کال کر کے صورتحال بتائی ہے اور مجھ سے بون میں ان کے خلاف کام کرنے کی اجازت طلب کی ہے، بلکہ انہوں نے مجھے شرمندہ بھی کیا ہے کہ میں نے ان سے اصل بات چھپائی تھی، پرائم منسٹر نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ ہاں، اس کا مطلب ہے کہ ہمارا یہ پلان خفیہ نہ رہ سکا۔ ٹھیک ہے، ایسا ہو جاتا ہے۔ ہم نے تو اپنی طور پر یہی کوشش کی تھی کہ پاک ایشیا سیکرٹ سروسز کو اس بار ڈاج دیا جائے، لیکن اب آپ کا کیا خیال ہے، کیا کیا جائے؟ صدر نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے کہا۔ سر، میں نے ڈاکٹر ورما سے خصوصی ٹرانسمیٹر پر بات کی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ وہ مشینری کو نصب کر کے ریسرچ کا آغاز کر چکا ہے اور اب وہاں سے فوری طور پر اور جگہ شفٹ نہیں ہو سکتا، ورنہ میرا خیال تھا کہ ان حالات میں ایک مرتبہ پھر پاک ایشیا سیکرٹ سروسز کو چکر دیا جائے اور ڈاکٹر ورما کو کسی دوسری لیبارٹری میں لے آیا جائے۔ وزیر اعظم نے کہا، نہیں، انہیں پھر اطلاع مل جائے گی۔ ویسے میرا خیال ہے کہ ہمیں ڈاکٹر ورما کو وہاں سے فارمولے سمیت واپس بلا لینا چاہیے اور ان ایجنسی کو حکم دیا جائے کہ وہ پاک ایشیا سیکرٹ سروسز کا خاتمہ کر دیں۔ جب ان کا خاتمہ ہو جائے گا تب ڈاکٹر ورما کو کام کرنے دیا جائے گا۔ صدر نے کہا، اس طرح تو جناب کافی وقت لگ سکتا ہے۔ پرائم منسٹر نے کہا، وقت تو لگ جائے گا لیکن اس طرح ڈاکٹر ورما اور فارمولہ بچ جائے گا، ورنہ مجھے یقین ہے کہ ہماری کوئی بھی ایجنسی پاک ایشیا سیکرٹ سروسز کو روک نہ سکے گی اور وہ ڈاکٹر ورما کو ہلاک کر کے فارمولہ لے اڑیں گے اور پھر یہ خوفناک ہتھیار پاک ایشیا بنائے گا اور کافرستان کے خلاف استعمال کرے گا۔ ویسے بھی ہمیں کیا جلدی ہے؟ صدر نے کہا، آپ کا مطلب ہے کہ فارمولہ ڈاکٹر ورما سے واپس لے کر اسے محفوظ کر لیا جائے؟ پرائم منسٹر نے کہا، ہاں، اسے کسی ایسے سیف میں رکھا جا سکتا ہے جس کا علم سوائے آپ کے اور میرے کسی اور کو نہ ہو، یا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اس فارمولے کو کسی یورپی ملک کے کسی اسپیشل بینک لاکر میں رکھوا دیا جائے۔ پاک ایشیا سیکرٹ سروسز خود ہی ٹکریں مار مار کر واپس چلی جائے گی۔ صدر نے کہا، یہ لوگ انتہائی خطرناک ہیں جناب، یہ وہاں سے فارمولہ بھی نکال کر لے جائیں گے۔ ان کو مطمئن کرنے کا ایک ہی طریقہ میری سمجھ میں آ رہا ہے، پرائم منسٹر نے کہا۔ وہ کیا؟ صدر نے کہا، اصلی فارمولے کی جگہ نقلی فارمولہ رکھ لیا جائے، اس طرح کہ بظاہر تو وہ اصل ہی معلوم ہو اور ڈاکٹر ورما کی جگہ وہاں کسی اور ڈاکٹر کو ڈاکٹر ورما کے میک اپ میں پہنچا دیا جائے، جبکہ اصل ڈاکٹر ورما اور اصل فارمولے کو کسی اور چھاؤنی میں پہنچا دیا جائے۔ پاک ایشیا سیکرٹ سروسز لامحالہ وہاں کام کریں گی، ہماری ایجنسیاں ان کے خلاف کام کریں گی۔ اگر ہماری کوئی ایجنسی ان کا خاتمہ کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو مسئلہ ختم، اور اگر فرض محال ایسا نہیں ہو سکتا تو وہ لوگ وہاں کے نقلی ڈاکٹر ورما کو ہلاک کر کے نقلی فارمولہ ہی لے جائیں گے۔ جب وہ اس پہ کام کر لیں گے تبھی انہیں معلوم ہو سکے گا کہ یہ فارمولہ نقلی ہے۔ اس دوران ہم خاموشی سے ڈاکٹر ورما سے اس پر ریسرچ کرا کے اسے مکمل کر لیں گے۔ اس طرح آخری فتح کافرستان کو ہی حاصل ہوگی، پرائم منسٹر نے تجویز دیتے ہوئے کہا۔ تجویز تو اچھی ہے، لیکن اس میں ایک بات قابل غور ہے۔ ان شاطر لوگوں کو لامحالہ علم ہو جائے گا کہ لیبارٹری میں اصل ڈاکٹر ورما نہیں ہے بلکہ نقلی ہے، تو پھر ہمارا سارا پلان وہ سمجھ جائیں گے۔ صدر نے کہا، اس کا کیا حل کیا جائے؟ اگر وہاں سے ڈاکٹر ورما کو ہٹا دیا جائے تب بھی انہیں اصل بات کا علم ہو جائے گا، پرائم منسٹر نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ ڈاکٹر ورما کو بھی داؤ پہ نہیں لگایا جا سکتا، ورنہ اس فارمولے پر ریسرچ کون کرے گا اور یہ ہمارے لیے بیکار ہو جائے گا۔ صدر نے کہا، ایک اور کام ہو سکتا ہے کہ ڈاکٹر ورما کی ہلاکت کا اعلان کر دیا جائے اور ان کی جگہ کسی اور کو باقاعدہ دفن کر دیا جائے اور سرکاری طور پر اس کا اعلان کر دیا جائے۔ اس طرح امکان ہے کہ انہیں یقین ہو جائے گا کہ واقعی ڈاکٹر ورما ہلاک ہو گئے ہیں، جبکہ اصل ڈاکٹر ورما کو چھپا دیا جائے، وزیر اعظم نے کہا۔ لیکن ایسا کون کرے گا؟ انہیں لامحالہ کہیں نہ کہیں سے پلان کی خبر بھی مل جائے گی۔ اب آپ خود سوچیں، ہمارے خفیہ پلان جس کے بارے میں ہمیں یقین تھا کہ کسی کو علم نہ ہو سکے گا، انہوں نے معلوم کر لیا۔ صدر نے کہا، اس بار یہ کام آپ مجھ پر چھوڑ دیں، میں یہ کام کسی ایسے گروپ سے کراؤں گا جس کا کسی بھی سرکاری تنظیم سے کوئی تعلق نہ ہو۔ پرائم منسٹر نے جواب دیا، ٹھیک ہے، لیکن ڈاکٹر ورما کی فوری ہلاکت سے یہ لوگ مشکوک نہ ہو جائیں گے؟ صدر نے کہا، ہم گیم ہی ایسے کھیلیں گے کہ انہیں یقین کرنا پڑے گا۔ پرائم منسٹر نے جواب دیا،
اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ یہ سب کچھ اطمینان بھرے انداز میں کر لیں گے تو میری طرف سے اس تجویز کو منظور سمجھیں۔ صدر نے ایک طویل سانس لیتے ہوئے کہا، آپ بے فکر ہو کر سب کچھ مجھ پر چھوڑ دیں جناب، پھر دیکھیں کہ میں کس طرح عمران اور اس کے ساتھیوں کو چکر دیتا ہوں۔ پرائم منسٹر نے جواب دیا تو صدر اسبات میں سر ہلاتے ہوئے اٹھ کھڑے ہوئے، اور ان کے اٹھتے ہی وزیر اعظم بھی اٹھ کھڑے ہوئے۔ اوکے، گڈ بائے، صدر نے کہا اور تیزی سے اس دروازے کی طرف بڑھ گئے جس سے وہ کمرے میں داخل ہوئے تھے۔ 2 فوجی جیپیں ویران پہاڑی علاقے کی ایک تنگ سی قدرتی سڑک پر دوڑتی ہوئی آگے بڑھتی چلی جا رہی تھیں۔ 2 جیپوں کی سائڈوں پر 2 سرخ رنگ کے جھنڈے لہرا رہے تھے جن پر پیلے رنگ کا ایک چکر سا بنا ہوا تھا۔ آگے والی جیپ کی ڈرائیونگ سیٹ پر عمران تھا جس نے کافرستانی فوج کی یونیفارم پہنی ہوئی تھی۔ کاندھوں پر موجود 4 سٹار سے وہ کرنل نظر آ رہا تھا۔ اس کی سائڈ سیٹ پر ٹائیگر بیٹھا ہوا تھا۔ ٹائیگر کے جسم پر بھی فوجی یونیفارم تھی، وہ سٹارز کے لحاظ سے کیپٹن تھا، جبکہ عقبی سیٹ پر صالحہ اور جولیا بھی فوجی یونیفارم میں موجود تھیں۔ دونوں سٹارز کے لحاظ سے لیڈیز کور کی کیپٹن تھیں، جبکہ دوسری جیپ کی ڈرائیونگ سیٹ پر صفدر تھا، اس کے ساتھ تنویر بیٹھا ہوا تھا، جبکہ عقبی سیٹ پر کیپٹن شکیل فوجی یونیفارم پہنے اکیلا بیٹھا ہوا تھا۔ وہ تینوں بھی سٹارز کے لحاظ سے کیپٹن تھے۔ جیپیں خاصی تیز رفتاری سے آگے بڑھتی جا رہی تھیں اور پھر اچانک موڑ مڑتے ہی انہیں دور سے ایک پہاڑی پر کافرستان کا جھنڈا لہراتا ہوا نظر آنے لگا۔ نیچے سڑک پر باقاعدہ چیک پوسٹ بنی ہوئی تھی جن کے دونوں سائڈوں پر 4 پختہ کمرے تھے۔ چیک پوسٹ پر مسلح فوجی موجود تھے۔ عمران نے جیپ چیک پوسٹ کے قریب لے جا کر روکی اور پھر اچھل کر وہ نیچے اترا تو چیک پوسٹ پر موجود فوجیوں نے انہیں سلوٹ مارا۔ عمران سلوٹ کا جواب دیتے ہوئے ایک کمرے کی طرف بڑھ گیا، جبکہ عمران کے سارے ساتھی جیپوں سے اترے اور جیپوں کے قریب ہی کھڑے ہو گئے۔ کمرے میں ایک بڑی سی میز کے پیچھے ایک کرنل بیٹھا ہوا تھا جس کا چہرہ سخت تھا، اس کے سر کے بال اور بڑی بڑی مونچھیں گہرے سرخ رنگ کی تھیں۔ ہیلو کرنل، میرا نام کرنل راٹھور ہے، بون چھاونی، عمران نے فوجی انداز میں سلام کرتے ہوئے کہا اور ساتھ ہی اس نے مسافے کے لیے ہاتھ آگے بڑھا لیا۔ وہاں موجود کرنل اٹھ کھڑا ہوا، وہ بڑے غور سے عمران کو دیکھ رہا تھا، اس کے مسافے میں گرم جوشی نہ تھی۔ میرا نام کرنل سیٹھی ہے، اس سرخ مونچھوں والے نے کہا اور عمران کے سامنے میز پر رکھی ہوئی کرسی پر فوجی انداز میں بیٹھ گیا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے یونیفارم کی سائیڈ جیب کا بٹن کھولا اور اس میں سرخ رنگ کا کور نکالا اور اسے کرنل سیٹھی کے سامنے رکھ دیا۔ تھینک یو، کرنل سیٹھی نے کہا اور کور اٹھا کر اسے کھولا۔ کور کے اندر 4 کاغذ لگے ہوئے تھے جن پر مہریں لگی ہوئی تھیں اور فوج کے خصوصی نشانات بھی تھے۔ کرنل سیٹھی نے غور سے ایک کاغذ دیکھا اور پھر کور کو بند کر کے اس نے سائڈ پر پڑا ہوا رجسٹر کھولا اور اس پر اندراجات کرنے میں مصروف ہو گیا۔ اندراجات مکمل کرنے کے بعد اس نے رجسٹر بند کیا اور سائڈ پر پڑے ہوئے فون کا ریسیور اٹھایا اور تیزی سے نمبر ڈائل کرنے شروع کر دیے۔ عمران خاموش بیٹھا ہوا تھا لیکن اس کی تیز نظریں مسلسل ماحول کا جائزہ لینے میں مصروف تھیں۔ دوسری طرف گھنٹی بجنے کی آواز سنائی دے رہی تھی، شاید فون میں لاؤڈر موجود تھا اور اس کا بٹن آن تھا۔ بون چھاونی، ریسیور اٹھائے جانے کی آواز کے ساتھ ہی ایک مردانہ مگر کرخت آواز سنائی دی۔ گوبی چیک پوسٹ سے کرنل سیٹھی بول رہا ہوں، کمانڈر مول چند سے بات کرائیں۔ کرنل سیٹھی نے عمران کو غور سے دیکھتے ہوئے کہا، یس سر۔ دوسری طرف سے اس بار مؤدبانہ لہجے میں کہا گیا، ہیلو، کمانڈر مون چند بول رہا ہوں۔ چند لمحوں بعد ایک کرخت گونجدار آواز سنائی دی، کرنل سیٹھی بول رہا ہوں سر، گوبی چیک پوسٹ سے۔ کرنل سیٹھی نے قدرے مؤدبانہ لہجے میں کہا، یس، کیا بات ہے، کیوں کال کی ہے؟ دوسری طرف سے کہا گیا، سر بھاٹان میڈیکل مشن پر گئے ہوئے اسپیشل بٹالین کے کرنل راٹھور اپنے وفد کے ساتھ یہاں پہنچے ہیں۔ ان کی تعیناتی بون چھاونی میں ہوئی ہے۔ میں نے کاغذات چیک کر لی ہیں، میں نے سوچا ہے کہ آپ سے فون پر زبانی اجازت بھی لے لوں۔ کرنل سیٹھی نے کہا، اگر کاغذات درست ہیں تو پھر اجازت کی کیا ضرورت ہے، بھیج دو انہیں۔ دوسری طرف سے قدرے ناگوار لہجے میں کہا گیا اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا اور کرنل سیٹھی نے ریسیور رکھا اور اس نے میز کی دراز کھول کر ایک گول مہر اور سٹیمپ پیڈ نکال کر میز پر رکھے اور کور کے اندر لگے ہوئے کاغذات پر مہر لگانی شروع کر دی۔ یہ لیجئے جناب، ویسے شاید آپ پہلی دفعہ بون جا رہے ہیں۔ کرنل سیٹھی نے کہا، جی ہاں۔ عمران نے کور واپس لے کر کلیئرنس کی مور دیکھتے ہوئے کہا، تو پھر کمانڈر مول چند سے ذرا بچ کے رہیں، وہ حد درجہ مشتعل مزاج آفیسر ہے۔ کرنل سیٹھی نے مسکراتے ہوئے کہا، اچھا، اس اطلاع کے لیے ممنون ہوں، شکریہ۔ عمران نے اٹھتے ہوئے کہا تو کرنل سیٹھی بھی اٹھ کھڑا ہوا۔ عمران نے اس سے مصافحہ کیا تو اس بار کرنل سیٹھی کے مصافحے میں گرمجوشی موجود تھی اور پھر عمران باہر آ گیا۔ تھوڑی دیر بعد جب وہ دوبارہ جیپوں میں بیٹھ گئے تو چیک پوسٹ کا راڈ ہٹا لیا گیا اور عمران نے جیپ سٹارٹ کی اور اسے آگے بڑھا دیا۔ اس کے پیچھے دوسری جیپ بھی چل پڑی اور چند لمحوں بعد انہوں نے چیک پوسٹ کراس کر لی اور ایک بار پھر پہاڑی سفر کا آغاز ہو گیا۔ اگر میں نے خصوصی انتظامات نہ کیے ہوتے تو اس چیک پوسٹ پر آگے جانا ناممکن تھا۔ عمران نے مسکراتے ہوئے
बैक मिरर में अकबी सीट पर बैठी हुई जूलिया की तरफ देखते हुए कहा, क्या हुआ, क्या कोई ख़ास बात हो गई है? जूलिया ने चौंक कर पूछा। हाँ, चेक पोस्ट के इंचार्ज कर्नल सेठी ने बाउन छौनी बाकायदा फ़ोन करके वहाँ के इंचार्ज कमांडर मोल चंद से इजाज़त ली, तभी हमें क्लियर किया। इमरान ने जवाब दिया। इसने कैसे इजाज़त दे दी? क्या तुमने पहले उनसे बात की थी? जूलिया ने हैरत भरे लहजे में कहा, नहीं, इसके लिए मुझे लंबा चक्कर चलाना पड़ा, इसलिए तो भाटान में हमें 3 रोज़ लग गए। काफरिस्तान और भाटान के दरमियान फ़ौजी वफूद का तबादला होता रहता है और वहाँ से मुझे इत्तला मिल गई थी कि स्पेशल बटालियन का एक वफद आजकल भाटान पहुँचा हुआ है। मैंने भागदौड़ करके उनके असल कागजात हासिल कर लिए और फिर बोन छावनी का खुसूसी नंबर लेकर भाटान से कमांडर मूल चंद को बतौर सेकंड कमांडर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फ़ोन किया। इस स्पेशल बटालियन का जो वफद भाटान गया था, इसे बोन छावनी में तैनात कर दिया गया है और अब वो बोन छावनी में रिपोर्ट करेगा। यही वजह थी कि जब चेक पोस्ट के इंचार्ज ने कॉल की तो उसने सिर्फ इतना ही कहा कि अगर कागजात दुरुस्त हैं तो फिर हमें रोकने का क्या जवाज़ है, वरना तो मसला बन जाता। इमरान ने जवाब दिया, तुम्हारी यही पेशबंदियां तो हमेशा तुम्हें कामयाबी दिलाती हैं। जूलिया ने तहसीन आमेज लहजे में कहा, लेकिन एक पेशबंदी ने अभी तक काम नहीं दिखाया। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा, कौन सी पेशबंदी? जूलिया ने चौंक कर पूछा। अब क्या बताऊं, सालिहा खामखा नाराज हो जाएगी। इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। मैं क्यों नाराज होंगी इमरान साहब? सालिहा ने मुस्कुराते हुए कहा, तुम्हें शायद इल्म नहीं कि तुम्हें सीक्रेट सर्विस में शामिल करने के लिए मुझे दरपर्दा कितनी कोशिशें करनी पड़ी, सर सुल्तान की मिन्नत करनी पड़ी, चीफ एक्स2 के सामने तुम्हारी मुखालिफत करनी पड़ी है। इमरान ने कहा, मेरी मुखालिफत? क्या मतलब? सालिहा ने चौंक कर हैरत भरे लहजे में पूछा। वही पेशबंदी का मसला था। मुझे मालूम है कि चीफ इन मामलात में ख्वामख्वाह मेरी मुखालिफत करेगा, चुनाचे मैंने भी दिल भर कर तुम्हारी शमूलियत की मुखालिफत की। नतीजा ये कि तुम्हें शामिल कर लिया गया। इमरान ने जवाब देते हुए कहा, लेकिन मेरे सामने तो आपने चीफ से मेरी सिफारिश की थी और जब चीफ ने आपकी बात ना मानी तो आप बाकायदा नाराज हो गए थे, बल्कि आपने चीफ को उसके ओहदे से हटाने की धमकी दे डाली थी। सालिहा ने मुस्कुराते हुए कहा, मुझे वाकई गुस्सा आ गया था कि मैंने तुम्हारी इतनी मुखालिफत की और इस बिना पर की कि चीफ तुम्हें मेंबर बना लेगा, लेकिन चीफ ने फिर भी इनकार कर दिया। रही सिफारिश तो वो तो जूलिया के कहने पर मैंने की थी, जबकि मुझे मालूम था कि चीफ सिफारिश का सिरे से कायल ही नहीं है। इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, लेकिन अभी आप कह रहे थे कि आपने सर सुल्तान से सिफारिश कराई थी। सालिहा शायद उसे जिद करने पर तुल गई थी। मैंने कब कहा है कि मैंने सर सुल्तान से तुम्हारी सिफारिश कराई है? इमरान ने कहा। तो फिर? सालिहा ने हैरान होते हुए कहा, सर सुल्तान ने भी तुम्हारे मेंबर बनने की मुखालिफत की थी। इमरान ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, ओह, फिर तो जब चीफ ने मुझे मेंबर बना लिया तो सर सुल्तान ने यकीनन इसे अपनी बेइज्जती समझा होगा। अरे नहीं नहीं, उन्हें भी मालूम है कि चीफ उल्टी खोपड़ी का आदमी है। इमरान ने जवाब दिया, लेकिन तुम किस पेशबंदी की बात कर रहे थे? वो क्या पेशबंदी थी? अचानक जूलिया ने कहा, अच्छा तुम अब भी नहीं समझी? जाहिर है मुतबादिल स्कोप भी तो पेशबंदी के जुमरे में ही आता है। अब यह दूसरी बात है कि मेरी पेशबंदी धरी की धरी रह गई और जनाब सफदर सईद साहब पेश छोड़कर बंदी को ले उड़े। इमरान ने जवाब दिया तो जूलिया बेख्तियार हंस पड़ी, जबकि सालिहा इस बार बेख्तियार मुस्कुरा दी। आपने ख्वामख्वाह बातें करके सफदर साहब को परेशान कर रखा है, जबकि आपको याद होगा कि जब आपकी मेरी पहली मुलाकात हुई थी तो मैंने आपको बता दिया था कि मेरा मंगेतर बैरून मुल्क रहता है, इसकी वापसी पर मेरी उससे शादी हो जाएगी। सालिहा ने मुस्कुराते हुए कहा, यह बात तुम्हारी सीक्रेट सर्विस में शमूलियत से पहले तो शायद दुरुस्त होती, लेकिन अब ऐसा मुमकिन नहीं। अब अगर मंगेतर साहब से तुमने शादी की बात भी मुंह से निकाली तो शायद किसी यूरोपीय मुल्क के खूबसूरत कब्रिस्तान में इसकी खूबसूरत सी कब्र बन जाए। इमरान ने बड़े संजीदा लहजे में कहा, क्या मतलब? क्या सीक्रेट सर्विसेज के मेंबरान से शादी करने पर पाबंदी है? सालिहा ने हैरान होकर कहा, नहीं, कोई पाबंदी नहीं, बशर्ते ये दूसरे फरीक का ताल्लुक भी सीक्रेट सर्विस से हो। इमरान ने जवाब दिया, ओह तो ये बात है। सालिहा ने जवाब दिया और बेख्तियार होंठ भींच लिए। इसीलिए तो मैं कोशिश कर रहा हूं कि डबल एस के चक्कर में ही सही कुछ हो तो सही, शायद हमारा भी स्कोप बन जाए। इमरान ने जवाब दिया
اور اس بار جولیا اور صالحہ دونوں مسکرا دیں۔ پھر اس سے پہلے کہ ان کے درمیان کوئی مزید بات چیت ہوتی، اچانک عمران کی جیپ میں نصب فوجی ٹرانسمیٹر سے کال آنی شروع ہو گئی۔ یہ تو چھاؤنی سے کال آ رہی ہے، عمران نے چونک کر کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے ایک ہاتھ سے ٹرانسمیٹر کا بٹن آن کر دیا۔ ہیلو ہیلو، کرنل پونچا رام کالنگ، اوور، ایک کرخت سی آواز سنائی دی اور عمران بے اختیار چونک پڑا۔ یس، کرنل راٹھور اٹینڈنگ، اوور، عمران نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا۔ آپ کی تعیناتی بون چھاؤنی میں جس مقصد کے لیے کی گئی تھی، اب وہ مقصد ختم ہو گیا ہے، اس لیے آپ یہاں سے ہی واپس جا سکتے ہیں اور اب ہیڈ کوارٹر رپورٹ کریں، اوور، دوسری طرف سے کہا گیا۔ وہ کیسے ختم ہو گیا؟ میں سمجھا نہیں کرنل، اوور، عمران نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ ایک حادثہ ہوا ہے اور ڈاکٹر ورما اس میں ہلاک ہو گئے ہیں۔ ہیڈ کوارٹر سے ہمیں یہی بتایا گیا تھا کہ آپ کی بون چھاؤنی میں تعیناتی کا مقصد ڈاکٹر ورما کی کسی مخصوص بیماری کی تشخیص اور اس کا علاج ہے، اوور، دوسری طرف سے کہا گیا۔ او ویری بیڈ نیوز، حادثہ کیسے ہوا؟ اوور، عمران نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ ڈاکٹر ورما کو اچانک دارالحکومت جانا پڑا تھا، انہوں نے کمانڈر سے بات کی، کمانڈر صاحب نے انہیں بتایا کہ جب تک وہ اپنا مشن مکمل نہیں کر لیتے اس وقت تک وہ دارالحکومت نہیں جا سکتے، لیکن انہوں نے کمانڈر صاحب کو بتایا کہ اس مشن کے سلسلے میں ہی دارالحکومت جانا ان کا لازمی ہے۔ مشن کے خصوصی کاغذات بھی وہ ساتھ لے کے جائیں گے اور ان کی واپسی 1 ہفتے بعد ہوگی، جس پر کمانڈر صاحب نے دارالحکومت بات کی تو پرائم منسٹر صاحب نے انہیں خصوصی اجازت اس شرط پر دے دی کہ چھاؤنی کا ہیلی کاپٹر انہیں لے جائے گا اور لے کر آ جائے گا۔ چنانچہ کمانڈر صاحب نے ہیلی کاپٹر بھی بھجوا دیا، لیکن ہیلی کاپٹر چھاؤنی سے کچھ دور ہی پہاڑی سے ٹکرا کر تباہ ہو گیا اور اس میں آگ لگ گئی۔ امدادی پارٹیاں وہاں پہنچی تو ڈاکٹر ورما صاحب کی لاش جل کر راکھ ہو چکی تھی۔ ان کے ساتھ ایک بریف کیس بھی تھا جس میں کاغذات تھے، وہ بریف کیس بھی کاغذات سمیت جل کر راکھ ہو گیا۔ پائلٹ کا بھی یہی حشر ہوا، اوور، دوسری طرف سے کہا گیا۔ کیا آپ کمانڈر سے میری بات کرا سکتے ہیں؟ اوور، عمران نے ہونٹ بھینچتے ہوئے کہا۔ کمانڈر صاحب کے حکم پر ہی میں نے آپ کو کال کی ہے، آپ چاہیں تو خود ان سے بات کر لیں، اوور، دوسری طرف سے کہا گیا۔ ہیلو، کمانڈر بون چھاؤنی بول رہا ہوں، کرنل پونجا رام میں جو کچھ کہا ہے وہ درست ہے، اوور، وہی بھاری سی آواز سنائی دی جو اس سے پہلے عمران چیک پوسٹ پر سن چکا تھا۔ ٹھیک ہے، پھر ہمیں واقعی بون چھاؤنی آنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اوکے، اوور اینڈ آل، عمران نے کہا اور ٹرانسمیٹر آف کر دیا، اور ساتھ ہی اس نے بے اختیار طویل سانس لیا اور آگے بڑھتی ہوئی جیپ کو ایک سائڈ پر کر کے روک دیا۔ اس کے رکتے ہی اس کے عقب میں آنے والی جیپ بھی رک گئی۔ یہ کیا بات ہوئی عمران صاحب؟ یہ کرنل پونجا رام کون تھا؟ جولیا نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ بون چھاؤنی کا کرنل تھا، شاید کوئی انتظامی انچارج ہوگا۔ بہرحال اس بار ہمارے ساتھ حکومت کافرستان مسلسل چوہے بلی کا کھیل کھیل رہی ہے، عمران نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا۔ چوہے بلی کا کھیل؟ کیا مطلب؟ اس بار صالحہ نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ آؤ نیچے، باقی ساتھی بھی پریشان ہوں گے، عمران نے کہا اور جیپ سے نیچے اتر آیا۔ اس کے نیچے اترتے ہی سائیڈ سیٹ پر خاموش بیٹھا ہوا ٹائیگر بھی نیچے اتر آیا اور پھر جولیا اور صالحہ بھی نیچے اتر آئیں۔ عقبی جیپ سے بھی اس کے ساتھی نیچے اترنے لگے۔ اسی لمحے عمران نے چونک کر دائیں طرف دور ایک پہاڑی پر دیکھا۔ باس، دوربین کے شیشے کی چمک میں نے محسوس کی ہے، اچانک ٹائیگر نے کہا۔ ہاں، اس لیے میں بھی چونکا تھا، ہمیں چیک کیا جا رہا ہے، عمران نے جواب دیا۔ کیا ہوا عمران صاحب، آپ رک کیوں گئے؟ صفدر نے آگے بڑھ کر ان کی جیپ کے قریب آتے ہوئے کہا۔ دوسرے ساتھی بھی اس کے ساتھ ہی آ گئے۔ ابھی چھونی سے اطلاع ملی ہے کہ ڈاکٹر ورما ہیلی کاپٹر کے حادثے میں انتقال کر گئے ہیں اور ساتھ ہی فارمولہ جل کر راکھ ہو گیا ہے، اس لیے ہمیں واپس چلنا چاہیے۔ میں نے چیک کر لیا ہے، ہمارے سامنے پہاڑی سے باقاعدہ دوربین سے ہمیں چیک بھی کر لیا گیا ہے، اس لیے اب ہم اگر آگے بڑھے تو ہمیں حکوم عدولی میں گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے، یہ ختم بھی کیا جا سکتا ہے، عمران نے کہا۔ لیکن انہیں کیسے معلوم ہوا کہ ہم ڈاکٹر ورما اور اس کی لیبارٹری کے لیے آ رہے ہیں؟ صفدر نے حیران ہوتے ہوئے کہا۔ تو اور میں نے وہاں جا کر کیا کرنا تھا؟ میں نے تو یہی چکر چلایا تھا کہ دارالحکومت سے فون کرا دیا کہ ڈاکٹر ورما کسی پیچیدہ بیماری میں مبتلا ہیں، اس لیے صدر صاحب نے خصوصی میڈیکل ٹیم بون چھاؤنی میں تعینات کی ہے تاکہ ان کو چیک بھی کیا جا سکے اور ان کا علاج بھی کیا جائے۔ اس طرح یہ لوگ ہمیں خود اس لیبارٹری تک پہنچا دیتے یا ڈاکٹر ورما کو وہاں بلا لیتے، دونوں صورتوں میں ہمارا مسئلہ خود حل ہو جاتا، عمران نے کہا۔ اوہ، بڑی زبردست پلاننگ کی تھی آپ نے، انتہائی حیرت انگیز، لیکن انہوں نے اسے باقاعدہ چیک تو کیا ہوگا، صفدر نے کہا۔ یہ عام سی بات تھی، اس لیے چیک کیا کرنا تھا، لیکن اب اگر ہم آگے بڑھے تو لا محالہ چیکنگ ہوگی، اس لیے اب ہمیں فوری طور پر واپس جانا ہوگا، عمران نے کہا۔ تو کیا آپ کو یقین ہے کہ ڈاکٹر ورما میں فارمولے کے واقعی ہلاک ہو گیا ہے؟ اگر ایسا ہے تو پھر ایک لحاظ سے ہمارا مشن تو ختم ہو گیا ہے، صفدر نے کہا۔ کال کے اس حصے نے تو مجھے شک میں ڈالا ہے کہ ہمارے ساتھ ایک مرتبہ پھر گیم کھیلی جا رہی ہے۔
डॉक्टर वर्मा को लामोहला या तो लेबॉर्ट्री से हटा लिया गया है या फिर इसकी जगह किसी नकली आदमी को कत्ल कर दिया गया है, ताकि हम यही समझें कि हमारा मिशन खत्म हो गया है। इमरान ने कहा। कौन से हिस्से की बात कर रहे हैं आप? सफदर ने कहा। यही कि डॉक्टर वर्मा के साथ ब्रीफकेस था, इसमें कागजात थे, इमरान ने कहा, और उसके साथ ही इसने कर्नल पूंजा राम के साथ होने वाली तमाम गुफ्तगू दोहरा दी। लेकिन इमरान साहब, ये बात तो वो हमें वहां पहुंचने पर भी बता सकते थे। इन्हें आखिर क्या जरूरत ऐसी पेश आ गई कि उन्होंने रास्ते में ही हमें कॉल करके रोक दिया? कैप्टन शकील ने कहा। मेरा ख्याल है कि डॉक्टर वर्मा हलाक नहीं हुआ, बल्कि जिस तरह सदर और प्राइम मिनिस्टर ने पहले खुफिया प्लान बनाया था, इसी तरह यह प्लान बनाया गया है। यकीनन इन्हें हमारे मुतल्लिक कहीं ना कहीं से इत्तला मिल गई है कि हमें इनके खुफिया राज का इल्म हो गया है, इसलिए उन्होंने हमें एक बार फिर रोकने की कोशिश की है ताकि हम मुतमईन होकर वापस चले जाएं। इमरान ने कहा। लेकिन क्या इन्हें हमारे छावनी पहुंचने की इत्तला मिल गई होगी? अगर ऐसा है तो फिर वो आसानी से हमें इन पहाड़ियों पर ही घेर कर ख़त्म कर सकते हैं, सफदर ने कहा। मेरा ख्याल है कि अब हमें फौरी तौर पर वापस जाना चाहिए। अब असल हालात का पता चलाना पड़ेगा, इसके बाद ही कोई लाहे अमल तय किया जा सकता है, इमरान ने कहा और वापस अपनी जीप की तरफ बढ़ गया और उसके दूसरे साथी भी अपनी जीप की तरफ बढ़ गए। लेकिन इनके चेहरों पर उलझन और परेशानी के तासुरात नुमायां थे। प्राइम मिनिस्टर हाउस के स्पेशल मीटिंग हॉल में शाकिल, कर्नल मोहिन और मादाम रेखा तीनों मौजूद थे, जबकि सामने रखी हुई नशिस्तों की कुर्सी खाली थी। वो तीनों भी खामोश बैठे हुए थे कि अचानक कमरे का दरवाज़ा खुला और प्राइम मिनिस्टर अंदर दाखिल हुए। उन्हें देखते ही वो तीनों उठ खड़े हुए। कर्नल मोहन ने फौजी अंदाज में सलूट किया, जबकि शागिल और मादाम रेखा ने इंतहाई मुअद्दबाना अंदाज में सलाम किया। तशरीफ़ रखें, प्राइम मिनिस्टर ने इन तीनों को मुखातिब करते हुए कहा। वो तीनों अपनी अपनी नशिस्त पर बैठ गए। आप सब ने यकीनन अखबारात में डॉक्टर वर्मा की हलाकत की खबर पढ़ ली होगी, प्राइम मिनिस्टर ने इन तीनों से मुखातिब होकर कहा। यस सर, कर्नल मोहन ने जवाब दिया। डॉक्टर वर्मा की मौत ना सिर्फ उनकी ज़ात तक काफिरिस्तान के लिए भी नुकसानदेह साबित हुई है, बल्कि इससे बड़ा एक और नुकसान भी हो गया है कि डॉक्टर वर्मा वो फार्मूला भी अपने साथ लेकर आ रहे थे जिस पर उन्होंने रिसर्च करनी थी। वो फार्मूला भी उनके साथ जलकर राख हो गया है। इसलिए अब काफिरिस्तान कभी यह खौफनाक हथियार बनाने के काबिल ना हो सकेगा, प्राइम मिनिस्टर ने उलझे हुए लहजे में कहा। सर, डॉक्टर वर्मा ये फार्मूला लेकर दारुल हुकूमत क्यों आ रहे थे? क्या इसकी कोई खास वजह थी? अचानक कर्नल मोहन ने कहा। हाँ, इस फार्मूले पर काम करते हुए उन्हें मालूम हुआ कि इस फार्मूले में चंद बातें मजीद गौर तलब हैं जिनका हल वो अकेले ना कर सकेंगे। चुनाचे उन्होंने मुझसे बात की और वो इस सिलसिले में गैर मुल्की साइंसदानों से बात करना चाहते थे। उनका कहना था कि इन दोनों गैर मुल्की साइंसदानों को वहाँ लेबॉर्ट्री में भिजवा दिया जाए, लेकिन मैंने पाकेशिया सीक्रेट सर्विसेज की वजह से उनका ये आइडिया मुस्तरद कर दिया। उसके बाद ये तय हुआ कि इन दोनों साइंसदानों को खुसूसी तौर पर प्राइम मिनिस्टर हाउस बुलवा लिया जाए। डॉक्टर वर्मा फार्मूला समेत यहाँ आ जाएंगे, फिर उनके साथ बातचीत के बाद जब वो मुतमईन हो जाएंगे तो वापस चले जाएंगे। मैंने उनके कहने पर दोनों साइंसदानों से राब्ता किया और उन्हें चार्टर्ड तैयारों के जरिए प्राइम मिनिस्टर हाउस बुलवा लिया। फिर मैंने डॉक्टर वर्मा को आने के लिए कहा, लेकिन यह हादसा हो गया और सब कुछ खत्म हो गया, प्राइम मिनिस्टर ने जवाब देते हुए कहा। सर, फिर तो पाकेशिया सीक्रेट सर्विसेज भी अब वापस चली जाएंगी। जाहिर है अब इनका मिशन भी खत्म हो गया है, कर्नल मोहन ने कहा। जाहिर है, जब ना डॉक्टर वर्मा रहा और ना फार्मूला, तो फिर क्या मिशन मुकम्मल करेंगे? लामोहला इन्हें वापस ही जाना होगा, प्राइम मिनिस्टर ने जवाब दिया। लेकिन जनाब, मुझे यकीन है कि वो वापस नहीं जाएंगे। अचानक शागिल बोल पड़ा तो प्राइम मिनिस्टर बेख्तियार चौंक पड़ा। वापस नहीं जाएंगे? क्यों? प्राइम मिनिस्टर के लहजे में हैरत थी। इसलिए कि वो इसे भी अपने लिए ट्रैप समझेंगे। उन्होंने यही समझना है कि डॉक्टर वर्मा की मौत जाली है। इन्हें पहले ही तजर्बा हो चुका है कि बताया कुछ गया है और किया कुछ गया है। मेरा मतलब तोरा पहाड़ी वाली लेबॉर्ट्री से था, शागिल ने कहा। तुम्हारा मतलब है कि वो लेबॉर्ट्री पर हमला जरूर करेंगे? प्राइम मिनिस्टर ने होंठ चबाते हुए कहा। यस सर, मैं इस इमरान की फितरत को अच्छी तरह जानता हूँ और हो सकता है कि वो बोन छावनी पहुंच चुके हों। आपने मुझे वहां जाने से रोक दिया था, लेकिन वो कैसे रुकेगा? शागिल ने कहा। वहां जाकर वो क्या करेंगे? प्राइम मिनिस्टर ने कहा। वो लेबॉर्ट्री तबाह कर देंगे और क्या करेंगे, शागिल ने जवाब दिया। लेकिन जब इस लेबॉर्ट्री में इनके मतलब की चीज़ ही ना होगी, सरकारी तौर पर भी सब कुछ अखबारात में आ चुका है, तो फिर क्या वो अहमक हैं? वैसे भी बाउंड छावनी के कमांडर को अलर्ट कर दिया गया है, वो पूरी छावनी से कैसे लड़ेंगे? प्राइम मिनिस्टर ने कहा। जनाब, अगर आप नाराज़ ना हो तो मैं कुछ अर्ज करूं? अचानक मादाम रेखा ने कहा तो प्राइम मिनिस्टर बेख्तियार चौंक पड़े। क्या कहना चाहती हैं आप? प्राइम मिनिस्टर ने हैरान होकर कहा। मैंने बाउंड छावनी से मालूमात हासिल की हैं। इनके मुताबिक वो बाउंड छावनी पहुंचने ही वाले थे और वहां के कमांडर उनके वहां पहुंचते ही उन्हें लेबॉर्ट्री में खुद भिजवाने के लिए तैयार थे। लेकिन फिर डॉक्टर वर्मा हलाक हो गए
اور وہ واپس چلے گئے ہیں۔ مادام ریکھا نے کہا تو نہ صرف وزیر اعظم بلکہ شاگل اور کرنل موہن کے چہروں پر بھی حیرت کے تاثرات ابھر آئے۔ آپ کھل کے بات کریں مادام ریکھا، پرائم منسٹر نے قدرے غصیلے لہجے میں کہا۔ جناب، کافرستان سے خصوصی ملٹری میڈیکل مشن بھاٹان گیا تھا جس کا انچارج کرنل راٹھور تھا۔ اس کے ساتھ میڈیکل کور کی 2 خواتین بھی تھیں۔ یہ میڈیکل مشن بھاٹان سے واپسی پر بون چھاونی بھجوایا گیا تھا تاکہ ڈاکٹر ورما جو کسی پیچیدہ بیماری میں مبتلا تھے ان کا علاج کیا جا سکے۔ چنانچہ یہ میڈیکل مشن جو کہ 2 عورتوں اور 5 مردوں پر مشتمل تھا گوپی چیک پوسٹ پر پہنچا۔ وہاں ان کے کاغذات چیک کیے گئے جو کہ درست تھے۔ گوپی چیک پوسٹ کے انچارج کرنل سیٹھی نے بون چھاونی کے کمانڈر سے فون پر بات کی تو انہوں نے اس کی آمد کی اجازت دے دی، لیکن یہ لوگ ابھی راستے میں ہی تھے کہ ڈاکٹر ورما کے ہیلی کاپٹر کو حادثہ پیش آ گیا، جس پر کمانڈر نے اسے راستے میں کال کر کے واپس جانے کا حکم دے دیا۔ پھر یہ لوگ واپس چلے گئے۔ مادام ریکھا نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ پھر آپ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ وزیر اعظم نے مزید حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ یہ لوگ پاکیشیا سیکرٹ سروسز کا گروپ تھا جناب، عمران اور اس کے ساتھی۔ مادام ریکھا نے کہا تو وزیر اعظم سمیت وہاں موجود تمام افراد اس طرح اچھلے جیسے ان کے قدموں پر اچانک طاقتور بم پھٹ گیا ہو۔ یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ وزیر اعظم کے لہجے میں حیرت کے ساتھ ساتھ غصہ بھی تھا۔ میں درست کہہ رہی ہوں جناب۔ مجھے جب معلوم ہوا کہ اصل لیبارٹری بون چھاونی کے درمیان موجود پہاڑی میں ہے اور اس کے ساتھی برماش سے چارٹرڈ طیارے کے ذریعے براہ راست بھاٹان پہنچ گئے ہیں تو میں نے فوری طور پر کوشش کر دی تھی کہ میں اس راستے کو تلاش کر سکوں جس کے ذریعے یہ لوگ بھاٹان سے بون چھاونی پہنچ سکتے ہیں۔ میرے آدمیوں نے چھاونی میں ایک اعلیٰ افسر تک رسائی حاصل کر لی تاکہ اس سے بھاٹان کے سرحد سے بون چھاونی پہنچنے تک کے تمام راستوں کے بارے میں تفصیلات حاصل کر سکیں۔ تو اس اعلیٰ افسر نے ایک راستہ بھی بتایا اور ساتھ ہی یہ بھی بتا دیا کہ بھاٹان سے اسپیشل میڈیکل مشن اس راستے سے بون چھاونی پہنچ رہا تھا کہ ڈاکٹر ورما کے حادثے کی وجہ سے انہیں واپس بھجوا دیا گیا۔ یہ بات سنتے ہی میرے آدمی چونک پڑے اور انہوں نے پوری تفصیلات حاصل کر لیں۔ پھر کمانڈر سے معلومات حاصل کی گئیں تو کمانڈر نے بتایا کہ اس سلسلے میں ہدایات چیف آف سٹاف ہیڈ کوارٹر سے میڈیکل انچارج جنرل سیاگے نے دی تھیں۔ چنانچہ مجھے یہ ساری بات سمجھ میں آ گئی۔ میں نے فوراً ہی جنرل سیاگے سے رابطہ کیا تو جنرل سیاگے نے انہیں بتایا کہ انہوں نے ایسی کوئی ہدایات نہیں دیں اور جس میڈیکل مشن کی بات کی جا رہی ہے وہ تو ابھی بھاٹان میں ہی ہے، اسے واپس ہی نہیں بلایا گیا۔ میرے کہنے پر انہوں نے بھاٹان رابطہ کیا تو یہ بات کنفرم ہو گئی کہ وہ مشن ابھی تک بھاٹان میں ہی موجود ہے۔ مادام ریکھا نے کہا، اوہ ویری بیڈ، یہ تو انتہائی خوفناک سازش ہے۔ اس کا مطلب ہے اگر ڈاکٹر ورما ہلاک نہ ہو جاتا تو یہ لوگ ان تک پہنچ جانے میں کامیاب ہو جاتے۔ وزیر اعظم نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا، سر پھر بھی ان کی یہ سازش کامیاب نہ ہو سکتی۔ شاگل نے کہا تو وزیر اعظم چونک کر اس کی طرف دیکھنے لگے۔ وہ کیسے؟ وزیر اعظم نے ہونٹ چباتے ہوئے کہا، اس لیے سر کہ ڈاکٹر ورما تو ان کی چھاونی پہنچنے سے پہلے ہی ہیلی کاپٹر پر دارالحکومت روانہ ہو چکے تھے اور یہ لوگ ظاہر ہے کہ 1 ہفتے تک وہاں ان کی واپسی کا انتظار نہ کر سکتے تھے۔ شاگل نے جواب دیا، ہوں لیکن سازش تو بہرحال سازش ہی ہے اور کس خوفناک شاطرانہ انداز سے تیار کی گئی ہے۔ ویری بیڈ۔ لیکن مادام ریکھا، آپ نے کہا ہے کہ یہ لوگ واپس نہیں جائیں گے، کیا وہ پھر بون چھاونی پہنچیں گے؟ وزیر اعظم نے کہا، یس سر، انہیں ہرگز ڈاکٹر ورما کی موت پر یقین نہ آئے گا اور وہ لامحالہ کسی اور انداز میں وہاں پہنچنے کی کوشش کریں گے۔ مادام ریکھا نے کہا، لیکن اب وہاں کیا ہے؟ وہ اگر پہنچ بھی جائیں تو کیا کر سکتے ہیں؟ کرنل موہن نے کہا، وہ کر تو کچھ نہیں سکتے لیکن ہمارے لیے یہ سنہری موقع ہے، ہم ان کا خاتمہ تو کر سکتے ہیں۔ اگر ایسا ہو جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ ڈاکٹر ورما کی موت اور فارمولے کے جل جانے سے کافرستان کو جو نقصان پہنچا ہے اس کی کسی حد تک تلافی ہو سکتی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا، تو پھر سر آپ ان کی جنرل کلنگ کا آرڈر دے دیں، وہ جہاں بھی ہوں گے ہم ان کا خاتمہ کر دیں گے۔ جناب، پاکیشیا سیکرٹ سروسز ایک ادارہ ہے، چند لوگوں کی موت سے پورا ادارہ تو ختم نہیں ہو سکتا۔ البتہ ایک بات ہے، اگر عمران ہلاک ہو جائے تو یوں سمجھیے کہ پاکیشیا سیکرٹ سروسز مفلوج ہو کے رہ جائے گی، اس لیے ہماری کوشش اس عمران کو ختم کرنے کی ہونی چاہیے۔ مادام ریکھا نے کہا، مجھے آپ کی باتوں سے یہ یقین ہو گیا ہے کہ یہ لوگ لامحالہ بون چھاونی جائیں گے، اس لیے اب میں آپ کی ڈیوٹیاں لگاتا ہوں۔ بلیک فورس بون چھاونی میں رہے گی اور کرنل موہن وہاں کے انچارج ہوں گے۔ بلیک فورس کے ذمے یہ ڈیوٹی ہوگی کہ کم از کم 1 ماہ تک وہاں کسی کو بھی بون چھاونی میں داخل نہ ہونے دیں۔ ویسے میں یہ آرڈر کر دیتا ہوں کہ بون چھاونی سے کوئی فوجی 1 ماہ تک باہر نہیں جا سکے گا۔ اب یہ کام بلیک فورس کا ہے کہ وہ ایسے انتظام کرے کہ کوئی پرندہ بھی بون چھاونی میں داخل نہ ہو سکے۔ وزیر اعظم نے اچانک فیصلہ کن لہجے میں کہا، یس سر، میں یقیناً ایسے انتظامات کر لوں گا کیونکہ میرا تعلق فوج سے رہا ہے
اور میں پہاڑی چھونیوں کے بارے میں باقی سب سے زیادہ جانتا ہوں، کرنل موہن نے مسرت بھرے لہجے میں کہا۔ مادام ریکھا، آپ کی ایجنسی بون چھاونی سے گوپی چیک پوسٹ تک اور اس رینج میں تمام دوسرے راستوں پر 1 ماہ تک پکٹنگ کرتی رہے گی۔ پہاڑیوں پر آپ نئے چیکنگ ٹاور بنا سکتی ہیں اور وہاں موجود فوجی چیکنگ ٹاورز بھی آپ کی ماتحتی میں ہوں گے۔ آپ نے انسان تو انسان کسی جانور کو بھی اس رینج میں داخل نہیں ہونے دینا، اور اگر کوئی داخل ہونے کی کوشش کرے تو اسے بغیر ایک لمحہ ضائع کیے ہلاک کر دینا ہے، وزیر اعظم نے کہا۔ یس سر، مادام ریکھا نے جواب دیا۔ اس سلسلے میں اگر آپ کی ایجنسی کے پاس افراد کم ہوں تو جنرل ملٹری ہیڈ کوارٹر سے آپ اپنی مرضی کے افراد یا دستوں کا انتخاب کر سکتی ہیں۔ یہ سب آپ کی ماتحتی میں کام کریں گے۔ آپ کا مشن 1 ماہ تک وہاں کام کرے گا، وزیر اعظم نے کہا۔ یس سر، مادام ریکھا نے جواب دیا۔ مسٹر شاگل، آپ کی سیکرٹ سروسز یہ اطلاعات حاصل کریں گی کہ پاکیشیا سیکرٹ سروسز کہاں ہیں، اور آپ یہ اطلاعات مادام ریکھا اور کرنل موہن تک پہنچانے کے پابند ہوں گے، وزیر اعظم نے کہا۔ سوری جناب، میں اور میری سروسز یہ کام نہیں کر سکتی، شاگل نے یک لخت انتہائی سنجیدہ لہجے مگر صاف اور واضح طور پر انکار کرتے ہوئے کہا۔ اس صاف اور سپاٹ انکار پر وزیر اعظم نہ صرف چونک پڑے بلکہ ان کے چہرے پر یک لخت شعلے سے بھڑک اٹھے۔ مادام ریکھا اور کرنل موہن کے چہروں پر بھی حیرت تھی۔ شاید انہیں بھی یہ توقع نہیں تھی کہ شاگل وزیر اعظم جیسے عہدیدار کو ایسا صاف اور سپاٹ جواب دے گا۔ کیا مطلب؟ کیا آپ میرے حکم سے انکار کر رہے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ اس کا کیا مطلب ہے اور آپ کو کیا سزا دی جا سکتی ہے؟ وزیر اعظم نے یکلخت چیختے ہوئے کہا۔ میں آپ کے حکم سے انکار نہیں کر رہا ہوں جناب، لیکن آپ مجھے کوئی حکم دے ہی نہیں سکتے۔ میرا ادارہ براہ راست صدر مملکت کے تحت ہے اور میرے ادارے کو صرف صدر صاحب ہی حکم دے سکتے ہیں۔ باقی آپ سمیت دیگر افراد کے احکامات کی تعمیل کرنا میری ذاتی ثوابدید پر منحصر ہے۔ آپ نے ابھی تک جو کچھ بھی فرمایا ہے مجھے اس سے شدید اختلافات ہیں۔ آپ نے کافرستان کے سب سے اہم ادارے سیکرٹ سروسز کو ان چھوٹے اداروں کے تحت کر دیا ہے، اس لیے مجھے آپ کی بات تسلیم نہیں، شاگل نے انتہائی سرد لہجے میں کہا۔ میں صدر صاحب سے بات کرتا ہوں، وزیر اعظم نے اسی طرح شدید غصیلے لہجے میں کہا اور سامنے رکھی ہوئی فون کا ریسیور اٹھا کر اس نے بٹن پریس کر دیا۔ صدر صاحب سے بات کرائیں، ابھی اور اسی وقت اور فوراً، وزیر اعظم نے انتہائی سخت اور چیختے ہوئے لہجے میں کہا اور ریسیور رکھ دیا۔ ان کے چہرے پر اب غصے کے ساتھ ساتھ خجالت کے تاثرات نمایاں تھے۔ ظاہر ہے انہیں مادام ریکھا اور کرنل موہن کے سامنے شاگل کے اس طرح انکار پر ذہنی اور قلبی طور پر شدید خجالت محسوس ہو رہی تھی۔ شاگل ہونٹ بھینچے خاموش بیٹھا تھا، اس کا چہرہ سپاٹ تھا۔ چند لمحوں بعد ہی فون کی گھنٹی بجی تو وزیر اعظم نے ایک جھٹکے سے ریسیور اٹھایا۔ یس، وزیر اعظم نے کہا۔ صدر صاحب بات کریں گے جناب۔ دوسری طرف سے ان کے پی اے کی آواز واضح طور پر سب کو سنائی دی۔ شاید میٹنگ روم کی وجہ سے اس فون میں آٹومیٹک لاؤڈر نصب تھا، جس کی وجہ سے دوسری طرف سے آنے والی آواز واضح طور پر سنائی دے رہی تھی۔ یس، پریزیڈنٹ اسپیکنگ۔ چند لمحوں بعد صدر مملکت کی باوقار اور ٹھہری ہوئی آواز آئی۔ پرائم منسٹر بول رہا ہوں جناب، مسٹر شاگل نے میری اتھارٹی کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ وزیر اعظم کا لہجہ بے حد غصیلا تھا۔ کیا مطلب؟ میں آپ کی بات کا مطلب نہیں سمجھا۔ دوسری طرف سے صدر کی حیرت بھری آواز سنائی دی تو وزیر اعظم نے میٹنگ کال کرنے سے لے کر اب تک کی ہونے والی کارروائی مختصر طور پر بتا دی۔ البتہ شاگل کی بات انہوں نے پوری تفصیل سے سنا دی۔ کیا مسٹر شاگل یہاں موجود ہیں؟ دوسری طرف سے صدر نے کہا۔ یس سر، وزیر اعظم نے کہا۔ انہیں ریسیور دیں، صدر نے کہا۔ ادھر آئیں اور فون اٹینڈ کریں۔ وزیر اعظم نے کرسی پر بیٹھتے ہوئے شاگل سے مخاطب ہو کر انتہائی توہین آمیز لہجے میں کہا۔ سوری سر، میں آپ کے سیکریٹریٹ کا کلرک نہیں ہوں، سیکرٹ سروسز کا چیف ہوں۔ اگر میری بات صدر صاحب سے کروانی ہے تو ریسیور مجھے یہاں دیں، شاگل نے اور زیادہ سخت لہجے میں کہا۔ اوہ، تمہاری یہ جرت، تم! وزیر اعظم کی حالت دیکھنے والی تھی۔ ان کی حالت دیکھ کر ہی اندازہ ہوتا تھا جیسے ان کا بس نہیں چل رہا کہ وہ اٹھ کر شاگل کو گردن سے دبوچ لیں اور اس کے منہ پر تھپڑوں کی بارش کر دیں۔ پرائم منسٹر صاحب، پلیز اپنے آپ پر قابو رکھیں، میں خود آ رہا ہوں۔ دوسری طرف سے صدر صاحب کی باروب آواز سنائی دی اور اس کے ساتھ ہی رابطہ ختم ہو گیا۔ تمہیں پرائم منسٹر صاحب کی توہین کرنے کا کوئی حق نہیں ہے، کرنل موہن نے یک لخت بڑے نفرت بھرے لہجے میں شاگل سے مخاطب ہو کر کہا۔ تم بھی اپنی اوقات میں رہو، سمجھے؟ تم کرنل فریدی نہیں ہو، کرنل موہن ہو، اور مجھے معلوم ہے کہ بلیک فورس کا اصل انچارج کون ہے اور وہاں تمہاری کیا حیثیت ہے۔ شاگل اس پر الٹ پڑا۔ یہ شخص پاگل ہو گیا ہے، اب اس کی سزا موت ہے، وزیر اعظم نے غصے سے چیختے ہوئے کہا۔ پلیز آپ ایسے الفاظ منہ سے نہ نکالیں جو آپ کے شایانہ شان نہ ہوں۔ میں سیکرٹ سروسز کا چیف ہوں اور میرا یہ عہدہ ایسا ہے کہ جس کی عزت کرنا آپ پر فرض ہے۔ شاگل نے ہونٹ چباتے ہوئے وزیر اعظم کو مخاطب کیا تو وزیر اعظم ایک جھٹکے سے اٹھے
اور اس سے پہلے کہ ان کے اٹھنے کی وجہ سے تینوں احتراماً اٹھتے وہ تقریباً بھاگتے ہوئے انداز میں میٹنگ ہال کے دروازے کی طرف بڑھ گئے اور چند لمحوں بعد ان کے پیچھے دروازہ ایک دھماکے سے بند ہو گیا۔ کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ کیا واقعی تمہارا دماغ چل گیا ہے؟ مادام ریکھا نے وزیر اعظم کے جاتے ہی شاگل سے مخاطب ہو کر کہا۔ میرا دماغ نہیں چلا، تم لوگوں کو اپنی اوقات بھول گئی ہے۔ آج تمہیں بھی معلوم ہو جائے گا کہ میں کون ہوں۔ شاگل نے بڑے طنزیہ لہجے میں کہا۔ تم نے اپنی موت کو آواز دی ہے، اب تم کسی صورت نہ بچ سکو گے۔ کرنل موہن نے بڑے حسیلے اور نفرت بھرے لہجے میں کہا۔ ابھی تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ کیا ہوتا ہے۔ شاگل نے کہا۔ آخر تم کس بات پر اکڑ رہے ہو؟ کچھ ہمیں بھی تو پتہ چلے۔ اس بار مادام ریکھا نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ اس لیے شاید شاگل کا یہ روپ واقعی نیا تھا، وہ اسے کسی طور پر سمجھ نہ پا رہی تھیں۔ میں اکڑ نہیں رہا، وزیر اعظم سمیت تم سب کو بتا رہا ہوں کہ میری اور تمہاری حیثیت میں کیا فرق ہے۔ مجھے معلوم ہے کہ وزیر اعظم صاحب میرے خلاف کیوں ہیں۔ آج تک میں ٹالتا چلا گیا، لیکن آج انہوں نے یہ کہہ کر کہ میں تم دونوں کو رپورٹ دینے کا پابند ہوں، مجھے بولنے پر مجبور کر دیا ہے۔ شاگل نے جواب دیا، اور پھر اس سے پہلے کہ مزید کوئی بات ہوتی میٹنگ روم کا دروازہ کھلا اور دروازے سے صدر مملکت اندر داخل ہوئے۔ ان کے پیچھے وزیر اعظم صاحب تھے، جن کے چہرے پر ابھی تک غصہ موجود تھا۔ شاگل، مادام ریکھا اور کرنل موہن تینوں اٹھ کھڑے ہوئے۔ کرنل موہن نے فوجی انداز میں سلوٹ کیا، جبکہ شاگل اور مادام ریکھا نے دونوں کو سلام کیا۔ لیکن دوسرے لمحے شاگل کا چہرہ یکلک پتھرا سا گیا جب اس نے دو مسلح کمانڈوز کو دروازے کے اندر داخل ہوتے ہوئے دیکھا، لیکن وہ دروازے کے سامنے ہی رک گئے تھے۔ مادام ریکھا اور کرنل موہن دونوں کے چہروں پر ان کمانڈوز کو دیکھ کر طنزیہ مسکراہٹ رینگ گئی۔ تشریف رکھیں، صدر نے کہا، اور پھر اپنے لیے مخصوص کرسی پر بیٹھ گئے، جبکہ وزیر اعظم بھی ان کے ساتھ والی کرسی پر بیٹھ گئے۔ شاگل، مادام ریکھا اور کرنل موہن بھی کرسیوں پر بیٹھ گئے۔ مسٹر شاگل، مجھے پرائم منسٹر صاحب نے تفصیل سے سب کچھ بتا دیا ہے۔ آپ کو ان کے ساتھ اس قسم کی بات نہیں کرنی چاہیے۔ یہ بہرحال منتخب وزیر اعظم ہیں اور ان کے اختیارات مجھ سے بھی زیادہ ہیں۔ صدر نے شاگل سے مخاطب ہو کر کہا۔ ان کے لہجے میں تلخی نمایاں تھی۔ جناب صدر صاحب، وزیر اعظم صاحب کو بھی یہ حق نہیں حاصل ہے کہ وہ سیکرٹ سروسز کے چیف کی توہین کریں۔ اب تو انہوں نے دو مسلح کمانڈوز میٹنگ روم میں بلا کر مجھے واضح طور پر دھمکی دے دی ہے، اور اب میں ان کا کوئی حکم کسی صورت میں تسلیم نہیں کروں گا۔ اب میں واقعی بتاؤں گا کہ سیکرٹ سروسز کا چیف کیا حیثیت رکھتا ہے۔ میرے پاس ایسے ثبوت موجود ہیں، جب یہ ثبوت قومی اسمبلی میں پیش کروں گا تو پورے کافرستان کو معلوم ہو جائے گا کہ یہاں کیا ہو رہا ہے۔ شاگل نے اٹھ کر کھڑے ہوتے ہوئے کہا۔ یہ کھلی بلیک میلنگ ہے اور میں کسی صورت برداشت نہیں کروں گا۔ میں آپ کو اس عہدے سے ڈسمس کرتا ہوں اور آپ کی گرفتاری کا حکم دیتا ہوں۔ وزیر اعظم نے حلق کے بل چیختے ہوئے کہا۔ غصے کی شدت سے ان کا چہرہ بری طرح بگڑ گیا تھا۔ ان کی اس بات پر دروازے کے سامنے کھڑے ہوئے دونوں کمانڈوز تیزی سے آگے بڑھنے لگے۔ رکو اور باہر جاؤ، اٹ از مائی آرڈر۔ صدر نے ان دونوں کمانڈوز سے مخاطب ہو کر انتہائی سخت لہجے میں کہا تو وہ دونوں تیزی سے مڑے اور پھر دروازہ کھول کر باہر چلے گئے۔ جناب، آپ اس شخص کی فیور کر رہے ہیں جو کافرستان کے منتخب وزیر اعظم کو اس طرح کھلے عام بلیک میل کر رہا ہے، جو آپ کی موجودگی میں دھمکی دے رہا ہے۔ یہ پاگل ہو چکا ہے جناب، وزیر اعظم نے صدر سے مخاطب ہو کر انتہائی غصیلے لہجے میں کہا۔ جناب، پہلی بات تو آپ یہ سن لیں کہ آپ صدر صاحب بھی مجھے میرے عہدے سے ڈسمس یا معطل نہیں کر سکتے۔ میرا یہ عہدہ آئینی ہے، آپ کا یا صدر صاحب کا دیا ہوا نہیں ہے۔ ایوان زیریں اور ایوان بالا کی 2/3 اکثریت کے متفقہ فیصلے سے ہی مجھے یہ عہدہ دیا گیا ہے، اور یہی اکثریت مجھے اس عہدے سے چند خاص شرائط پر ہٹا سکتی ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ بحیثیت سیکرٹ سروسز کے چیف میں ڈبل ریڈ اتھارٹی ہولڈر ہوں، اور ڈبل ریڈ اتھارٹی کے حوالے سے آپ اور صدر صاحب بھی میرے احکامات کی تعمیل کے پابند ہے۔ شاگل نے بھی غصے سے چیختے ہوئے کہا۔ یہ کیا کہہ رہا ہے؟ وزیر اعظم نے حیران ہوتے ہوئے کہا۔ مسٹر شاگل درست کہہ رہے ہیں پرائم منسٹر صاحب، اس لیے میں نے آپ کو باہر بھی کہا تھا کہ آپ اپنے آپ کو کنٹرول کریں، لیکن آپ بھی ان کمانڈوز کو اندر لے آئے۔ مسٹر شاگل چیف آف سیکرٹ سروسز ہیں، اور چیف آف سیکرٹ سروسز کے لیے کافرستانی آئین میں خصوصی آرٹیکل موجود ہے۔ یہ اور بات ہے کہ مسٹر شاگل آپ میرے اور میرے احکامات کو تسلیم کرتے ہیں، لیکن اگر یہ چاہیں تو اس سے انکار بھی کر سکتے ہیں، صدر نے کہا۔ اوہ، مگر میں نے تو کافرستانی آئین میں ایسی کوئی بات نہیں دیکھی، وزیر اعظم نے انتہائی حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ یہ آرٹیکل آئینی طور پر سیکرٹ رکھا گیا۔ ایوانی زیریں کے اسپیشل لاکر میں آئین کا جو اصل مسودہ موجود ہے، اس میں یہ آرٹیکل موجود ہے، لیکن اسے شائع نہیں کیا جا سکتا، صدر نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ تو پرائم منسٹر صاحب کی حالت ایسی ہوگی جیسے غبارے سے یکلت ہوا نکل کر غبارہ بری طرح سکڑ جاتا ہے، جبکہ مادام ریکھا اور کرنل موہن دونوں اس طرح شاگل کو دیکھ رہے تھے جیسے وہ شاگل کی بجائے کسی مافوق الفطرت انسان کو دیکھ رہے ہوں، جبکہ شاگل کے چہرے پر فخریہ مسکراہٹ بکھری ہوئی تھی۔ مسٹر شاگل، کیا آپ چاہتے ہیں کہ پرائم منسٹر صاحب آپ سے معافی مانگیں؟
صدر نے شاگل سے مخاطب ہو کر کہا جو اب تک کھڑا تھا. نہیں جناب, میں وزیر اعظم صاحب کی دل سے عزت کرتا ہوں, لیکن چونکہ میں سیکرٹ سروسز کا سربراہ ہوں اس لیے میں چاہتا ہوں کہ وزیر اعظم صاحب بھی سیکرٹ سروسز کے ادارے کی توہین نہ کریں. انہوں نے اپنے حکم میں سیکرٹ سروس کو پاور ایجنسی اور بلیک فورس کے مقابلے میں کم حیثیت دی ہے, جس پر مجبوراً مجھے سب کچھ کہنا پڑا. شاگل نے کہا آئی ایم سوری فار دس مسٹر شاگل, میں نے ایسا دانستہ نہیں کیا تھا. وزیر اعظم نے کہا جناب میں بھی آپ سے معافی مانگتا ہوں, آپ وزیر اعظم ہیں, اس ملک کے منتخب وزیر اعظم, مجھ سے جو گستاخی ہوئی اس پر میں شرمندہ ہوں. شاگل نے بھی فوراً جواب دیتے ہوئے کہا شکریہ مسٹر شاگل, مجھے یقین ہے کہ ایسی صورتحال دوبارہ پیدا نہیں ہوگی. ٹھیک ہے سر, وزیر اعظم صاحب کے ہر حکم کی تعمیل ہوگی, چاہے یہ مجھے اور میرے ادارے کے ہر فرد کو گولیوں سے کیوں نہ اڑا دیں. شاگل نے کہا اس کا مزاج ہی ایسا تھا کہ وہ نارمل نہیں رہ سکتا تھا, یا اس انتہا کو پہنچ جاتا تھا یا دوسری انتہا پر. پھر میں چلتا ہوں, آپ اپنی میٹنگ جاری رکھیں. صدر نے کہا نہیں جناب, آپ تشریف رکھیں, جو فیصلے ہم کر رہے ہیں اس میں آپ کا بھی تجربہ شامل ہونا چاہیے. وزیر اعظم نے کہا تو صدر مملکت مسکرا دیے. Press the bell icon.